اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعا کرتا ہوں میرے مسلمان بہن بھائی دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں خیر و عافیت سے ہوں دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائیں مجھے میری فیملی کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں قسمت کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے تو وہ دعا ہے تو نا امیدی چھوڑ کر دعا کیا کریں ہمیشہ اللہ کی رحمت پر ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو سختی پریشانی کے دن ہیں ختم ہو جائیں گے بالوں کا گرنا بال چھوٹے رہنا یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو کسی بھی عمر میں شروع ہو سکتا ہے مرد یا عورت دونوں میں یہ عمل ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے اکثر لوگ پریشان رہتے ہیں تو ایک ایسا ایک آسان سا مجرب عمل آپ کے لیے لے کر آیا ہوں آپ اگر یہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کے بال گرنا بند ہو جائیں گے مضبوط ہو جائیں گے اور جتنے آپ بڑھانا چاہیں انشاءاللہ تعالی بڑے ہو جائیں گے عمل بہت آسان ہے کہ آپ نے خالص سرسوں کا تیل لے لینا ہے خالص سرسوں کا تیل لے لیں اور 315 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس پہ دم کر لیں اگر آپ نے زیادہ لے لیا ہے تو اچھی بات ہے کم لیا ہے تو بھی آپ نے اس پر پڑھ لینا ہے اور اس کو دن میں ایک بار بالوں پہ لگانا ہے چاہے سونے سے پہلے لگا لیں یا سونے کے بعد لگا لیں اور ہر ویک میں آپ نے سرسوں کے تیل پر یہ پڑھنا ہے سر پہ لگائیں تھوڑا ٹائم لگانے کے بعد دھو لیا کریں انشاءاللہ تعالی بال گرنا بند ہو جائیں گے اور لمبے ہو جائیں گے مضبوط ہو جائیں گے بہت ہی مجرب اور آسان عمل ہے صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کیجیے گا